جاے نہ چھم کیا بچس مونڈ لکچ لکچ کوڑی چھم ترے بچس بچ جاے می می چھ جاے درام سار جاے موکلیم نہ چھم دیون بناو نہ چھم کی بھائی غریب انسان بہ گچھ گچھ کو کال صبح آسن اسہ پولیس یتی ات کرتو اسہ چار اس ترائیتو یل اس دیتو یم جاے پوکھرن کیا کرنا چھ نہ کہ جاے چھم تیار نیرنا مے کرتو کہیں چھے نہ مے چھن توٹ کی بچس غریب مس ہتا غریب چھ اس غریب اس کال پگا ستاو پولیس وی کر کی جائے بس اچھی اس کال پگا پولیس صبحس پولیس نوا رائٹر اچھ چکن تم سی نا خبر اس کیا قاتل کورا کی کورا واتن اچھا یہ ہوٹل اچھا ہوٹل اس پر چھاپر اس ہز ما اچھا ہوٹل اچھا پاڑی یم تے گئی اس کر ہوا یم نہیں کیا مار مار کی کر ہا یم تے چھن دیور کرنا اس کی سبحان اس پولیس اس چھن فکری اس کیا کور متن جمار اسن کیل سو مگر معاشرپ یم پی ڈی اے ول چھ یوان ہنگت منگ یتھے کا یتن سوسرائی کرن کہ مکانو ریزیڈنشل کمرشل نہ یت یت کت کیت بناو اس کمرشل ہمیں اپنے بسنے کے لیے جگہ نہیں تو ہم کیا ہوٹل وغیرہ بنائیں گے اور نہیں یہاں پہلگام میں تو خالی ہوٹل پڑے رہے ہیں تو ہم کیا بنائیں گے ہم پر اس چھ ریزیڈنشل بناون مگر سوتھی ہز یوان پی ڈی اے ول دپن ہے تو چھ پی ڈی اے سیت ہو یار اگر سات شیت پٹھ سو شیت پٹھ ازک تان چھ اس پی ڈی اے سے تیل یہ یت کنسٹرکشن گئی یہ کت پٹ گئی یمو پتم افسرو کت پٹ دس بناونا گو اک چیز دویم کت گئی یہ کہ یم سات اس چھن ہوٹل خاطر بناون کی اس چھ بناون پننی بسن خاطر تو یم کیا جن کھما امی وز یم وز تعمیر کرو مکان لاگو بناون یم کیا جن تمی وز دون یت گامس نظر یم وز پانچ فٹ شین آسن آسن شینس تل گمت گزارش کریں بلکہ ہم تمام جو محکمہ جات پہلگام میں ہے چاہے پولیس ہو ریونیو ہو اور کوئی محکمہ ہو تھی دپو خبر ات کیا جناب یہ مصیبت کس حالس من ونکس پتھر تھی وچو پہ جناب دیو نظر اس کت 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 حالس من ہور تیل یور تیل آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں کشمیری ہمارے پاس 10-15 کار ہے اور باقی سب گجرات ہے سب گجرات ہے دیکھو ایک بات اگر یہاں روڈ ہے یا اور کوئی ڈول میں ڈٹال دیے تو بنایا روڈ ہمارا اگر ہماری کوئی بھی لڑکی بیمار ہوتی ہے ہم اس کو پالکی میں لے کے نیچے جاتے ہیں روڈ سے روڈ بھی نہیں ہمارے پاس کچھ چیز نہیں ہے پھر ہم کو بولتا ہے پی ڈی اے کس چیز کا پی ڈی اے جان چلی جائے گی پی ڈی اے نہیں لگنے دیں گے یہ ہمارا بات ضرور روڈ ادھر پی ڈی اے کی بات نہیں ہو اچھا کون سا روڈ ہمارے پاس کون سے کیا ادھر بنایا انہوں نے پی ڈی کی ضرورت نہیں ہمیں اپنا ہم اپنا حق مانگتے ہیں ہمیں پی ڈی ضرورت نہیں ہے جان چلی جائے گی اور ہم پی ڈی نہیں لگنے دیں گے یہ بات ہمارا پولیس شام شام نیون بچن تلت لکٹن لکٹن رات نیو پوس تلت تھی وچھو اچھا پی ڈی ایس لائق تھی وچھو سان جائے خبر یہ تلت تھی میڈیا تھی وچھو تھی واتن یہ پہلگام صاحبس تھی کت تھی وچھو اچھا سین پان کر موقع اچھا ات لائق ونس شین پی پھوچل کن اتن جائے مز جائے پی وسط اچھا جائے جائے گران پی ڈی ایس سڑک نئی ڈرینہ نئی کی لائٹن نا کس کس فیسلٹی اچھی صاحبن تھام پہلگام صاحبن کس تھام اگر پہلگام ایس ڈی ایم صاحب صاحب یت کم فیسلٹی تھام تم تھی ثن پی ڈی ایس سر اس کت پہ پی ڈی ایم ستم اس کیا دہائی دہائی ستان کال تہ صبح تہ پولیس